आदाब, मैं हूं पारोश और आप देख रहे हैं हम सब विद वजाहत मसूद। अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। चीन जो है वो दुनिया में उभरती हुई एक ताकत है और इसको जो है वो अमेरिका का राइवल भी समझा जाता है, मतलब नेक टू नेक कंपटीशन चल रहा है। लेकिन फिर भी आपको ये लगता है कि जो भारत है उसका जो मुस्तकबिल है वो चीन से बहुत बेहतर होगा, ऐसे क्यों? ये गालबन आपने जो कल हमारी गुफ्तगू हुई थी पिछले वीलॉग में, उससे ये सवाल जी उठाया। अच्छा गुड। देखिए, एक तो ये है कि यस, चाइना ने पिछले जो 20-25 बरस हैं ख़ास तौर से उनमें बहुत हैरानकुन अचीवमेंट्स हासिल की हैं मईशत के मैदान में। दुनिया की बहुत बड़ी कंपनियां वहाँ पे सरमायाकारी कर रही हैं, मार्केट बहुत बड़ी है। दुनिया के इस वक्त जो पहले 10 बैंक हैं उनमें से 6 चाइना से ताल्लुक़ रखते हैं। अगर मैं शायद 7वां भी HSBC को भी अगर आप शामिल कर दें, लेकिन बहरहाल वो ब्रिटिश समझा जाता है। चाइना की मईशत का जो हजम है, वॉल्यूम जो है वो अमेरिका से बढ़ गया है। देखिए, एक तो तरक्की में बहुत सादा सा असूल है कि जब आप बहुत नीचे से ऊपर आ रहे होते हैं तो आपकी रफ्तार तेज़ होती है। ठीक है। जब आप एक ख़ास स्टेज पे पहुंचते हैं तो आपकी रफ्तार जो है वो सुस्त होना शुरू हो जाती है। उसमें ग्रोथ रेट जो है वो अमेरिका का उस तेज़ी से नहीं बढ़ सकता जिस तेज़ी से चीन ने बढ़ाया है और कामयाबी से कंट्रोल कर लिया, जिस वजह से मैं समझता हूँ कि अल्टीमेटली इंडिया विल आउटवे एंड आउटरन चाइना। बुनियादी वजह तो उसकी ये है कि भारत में मईशत और सियासी इस्तेहकाम जी वो शोल्डर टू शोल्डर हैं, इन स्टेप विद ईच अदर हैं, हम कदम हैं जी। चीन में एक जमात की अमरीयत है। ये जो अमरीयत होती है इसका इस्तेहकाम, आप जिसे हम उर्दू में बहुत मुश्किल सी उर्दू है, जिसे हम कहते हैं बसरी धोखा होती है, बसरी फ्रेब होती है। ये विजुअल डेल्यूजन होता है, नज़र का धोखा होता है। देखिए, आपको सही तरीके से समझाना आता है क्योंकि उसकी तय में एक जबर पाया जाता है। कॉन्फ्लिक्ट को जो है वो ताकत के बल पे दबाया हुआ होता है। ठीक है। चीन के जो मैक्रो पॉलिसीज हैं वो आप देखिए, एंटी डेमोक्रेसी है, मीडिया की आज़ादी नहीं है, पब्लिक ट्रांसपेरेंट अकाउंटेबिलिटी मौजूद नहीं है, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ मौजूद नहीं है। इंडिया में ये सब पॉइंट्स पाए जाते हैं जी। इंडिया का मीडिया अगर मुकम्मल आज़ाद नहीं है, वैसे दुनिया में कहीं भी मुकम्मल आज़ाद नहीं होता मीडिया, रियासतों को चुपता तो है। खबरें तो अमेरिका में भी किल की जाती हैं, यूरोप में भी किल की जाती हैं। तो भारत का भी जो ह्यूमन राइट्स रैकेट है, स्पेशली विद रिगार्ड टू फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, वो कुछ ऐसा ज़बरदस्त नहीं है, चाइना से बहुत बेहतर है। ठीक है। इंडिया एक ओपन सोसाइटी है। जी। इंडिया को एक बहुत बड़ा जो एडवांटेज है वो ये है कि दुनिया में नॉन एंग्लो सैक्सन जो कंट्रीज हैं उनमें से सबसे ज़्यादा अंग्रेजी के साथ वेल कन्वर्सेंट जो नेशन है वो भारत है। भारत है। We could have joined them
उसी प्रोपोर्शन में जो हमारा उनकी आबादी का है, लेकिन हम लिटरेसी रेट में पीछे हैं, इंडिया से बहुत पीछे रह गए। हम कहीं 58 से 60 के दरमियान हैं ऑफिशियली, और इंडिया 80% क्रॉस कर चुका है लिटरेसी रेट में। मेरा ग्लोबल और बांग्लादेश भी हमसे बेहतर है। बांग्लादेश हमसे तो खैर आगे है, लेकिन बांग्लादेश भारत से पीछे है, भारत से पीछे है और खासा पीछे रह गया। उनके यहाँ पूरा पैच है उनकी हिस्ट्री में कुछ 10-1 साल का, जिसमें उनकी लिटरेसी रेट वो तवज्जो नहीं दे पाए उस पर। 74+ उस वक्त है उनका, लेकिन फिर भी वो हमसे बेहतर है, आगे हैं। लेकिन भारत तो ग्लोबल लिटरेसी रेट के बहुत करीब है, ये बहुत अहम बात है। एक बात जो मैं चाहूँगा कि आपकी तवज्जो चाहूँगा उस पर और देखने वालों की भी, इनोवेशन जो होती है, यानी जिद्दत पैदा करना, इनिशिएटिव लेने की आज़ादी होना, कतई नज़र इसके कि किसकी हुकूमत है, कारोबारी आदमी को जो बहुत बड़ा सहारा है वो होता है एकेडमिक फ्रीडम का। एकेडमिक फ्रीडम इंडिया में कोई मुकाबला ही नहीं है चीन के साथ, और एकेडमिक फ्रीडम किसी मुल्क की लॉन्ग रन तरक्की में बुनियादी किरदार अदा करती है। जहाँ सवाल उठाने की इजाज़त हो, आप पब्लिकेशंस की तादाद देखें, देखिए लोग चीन से जो एक ख़ास ज़हनी सतह को पहुँचते हैं, मुनहरफ होके यूरोप में जाते हैं, इंडिया से मुनहरफ तो नहीं होते। और एक ख़ास तरह का एक ख़ास ज़ाविया है इंडिया पे तनकीद का कि वहाँ पे जी बहुत सी रियासतें हैं जो इंडियन यूनियन से अलग होना चाह रही हैं। मेरा नहीं ख्याल कि जियोग्राफिकली स्पीकिंग, जियोस्ट्रेटेजिकली स्पीकिंग ये पॉसिबल हो। ठीक है, इंडिया की जो आर्मी है वो भी दुनिया में गालिबन चौथे नंबर पे आती है। 1 मिलियन से ज़्यादा एक्टिव कम्बैट पर्सोनल इंडिया की फौज में शामिल है। वो जो ये इंडियन यूनियन के टूटने वाला ख्वाब है, ये जमहूरियतों में नहीं हुआ करता, क्योंकि जमहूरियत में इस बात की गुंजाइश मौजूद होती है कि ये इख्तलाफ को, डिसएग्रीमेंट को, कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व कर सकती है। इसमें वो विंडोज मौजूद होती हैं डेमोक्रेटिक प्रोसेस में। अब ये देखिए कि इंडिया में सरकारें, गवर्नमेंट्स आई गई, कोई 20 बरस के करीब जो है वो वेस्ट बंगाल में कम्युनिस्ट पार्टी की हुकूमत रही, फिर नहीं रही। अब कम्युनिस्ट पार्टी की एक इतने बड़े रियासत जो है उनकी बंगाल की, उसमें मौजूद होना, बिहार में लालू प्रसाद की पार्टी का जीत जाना, बिहार की आबादी पाकिस्तान की आबादी के बराबर है, बहुत बड़ा सूबा है। डेमोक्रेसी हैज द कैपेसिटी टू अकोमोडेट इवन जो डायमेट्रिकली अपोज्ड पीओवीज होते हैं, पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं, नुक्ता नजर होते हैं, इख्तिलाफात होते हैं। डिक्टेटरशिप में इसकी गुंजाइश नहीं होती। मैं बहुत ज़्यादा जोर देता हूँ एकेडमिक फ्रीडम पे, फ्रीडम ऑफ प्रेस पे, इदारों का इंडिपेंडेंट होना, सरकारी, रियासती या गैर कानूनी इन्फ्लुएंस से। 2 इदारे इंडिया के ऐसे हैं जो दुनिया के लिए मिसाल बन सकते हैं। एक तो है उनका इलेक्शन कमीशन। इंडियन इलेक्शन कमीशन खुद मुख्तार है। अब देखिए राहुल गांधी नाअहल करार दे दिए। सोनिया गांधी कांग्रेस की प्रेसिडेंट हैं, अपने हलके में जो है, अगर मैं गलती नहीं करता तो अमेठी, इलाहाबाद, तो वहाँ कोई
الیکشن کمیشن کے رولز کی خلاف ورزی کی ہے، ڈسکوالیفائی. ٹھیک ہے، عام آدمی پارٹی دلی میں جیت گئی ہے، حکومت بنا لی. ہاں جی. الیکشن کمیشن کا خود مختار ہونا بہت بڑا ایلیمنٹ ہے. 1 2 انڈین CBI جو ان کا انویسٹیگیشن کا ادارہ ہے، اس پہ عوام کا اعتماد بہت زیادہ ہے. جب یہ تقاضا کیا جاتا ہے کہ فلاں کیس میں آپ CBI کو اس کی انویسٹیگیشن دے دیں، اس کی تحقیق دے دیں، تو یہ بذات خود انویسٹیگیشن کا جو پروسیس ہے اس کا ٹرانسپیرنٹ ہونا ایکچولی نظام عدل پہ ہمیں معلوم ہے کہ مودی سرکار پہ یہ الزام ہے کہ انہوں نے جوڈیشری کو انفلوئنس کرنے کی کوشش کی ہے، کچھ ججز جو ہے وہ پلانٹ کیے گئے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی ملک کا جو لانگ رن اقتصادی مفاد ہے جی وہ تفرقے کی ڈویسو تقسیم کرنے والی سیاست میں نہیں ہوتا. تو BJP ایک فیز ہے اور بھارت سے نکل جائے گا. بھارت سے نکل جائے گا. بھارت میں جو ڈائیورسٹی ہے وہ اتنی زیادہ ہے. دیکھیے چین کے پاس اگر میں تھوڑا بہت 19-20 کا شاید فرق ہو فگرز میں، لیکن مسلم آبادی 6 سے 7% بنتی ہے، 10 کروڑ کے قریب. چین اس کو دبا رہا ہے اور وہ بھی بہت ہی بھیانک طریقے سے. اس طرح کی مثالیں آپ کو انڈیا میں بھی مل جائیں گی، خاص طور پہ وہاں کی جو مسلم آبادی ہے جی. اس کا ایک تاریخی تناظر موجود ہے، لیکن بہر صورت یہ ماننا پڑے گا کہ وہ پیچھے رہ گئے ہیں. ان کی پارلیمنٹ میں جو موجودگی ہے وہ ان کی آبادی کے تناسب سے کم نہیں ہے. اعلیٰ تعلیم میں بلکہ اوور آل لٹریسی میں ان کی نمائندگی اس سطح پہ نہیں ہے جتنی ان کی پاپولیشن ہے. اس کی ایک بڑی جو تاریخی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ مسلم آبادی جو لیڈرشپ پرووائڈ کر سکتی تھی وہ ادھر پاکستان چلی آئی. ٹھیک ہے، تو وہ جو مسلمان پیچھے رہ گئے تھے وہ they were like a headless chicken. تو وہ بہت بڑا دھچکا تھا. بھلے اس میں آپ ابو کلام آزاد اور ڈاکٹر ذاکر حسین جیسے وہ ایکسیپشنل تھے نا، پوری سوسائٹی جو ہے وہ تو اور طرح سے چلتی ہے نا. تو اوور دی ایئرز مسلم پاپولیشن جو ہے وہ پیچھے رہی ہے. لیکن آئی بلیو کہ ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ڈیموکریسی میں مسلمانوں کا مفاد کس جماعت کے ساتھ ہوگا؟ وہ جو ہندوتوا کی سیاست کر رہے ہوں گے یا وہ جو سیکولر انڈیا کی بات کر رہے ہوں گے؟ سیکولر انڈیا. اچھا، اب وہ 18-20 کروڑ کی آبادی ہے، آپ اس کے ساتھ میں دلت ملاتے ہیں، آپ اس کے ساتھ میں جو ہے وہ ان کی اتنی ڈائیورسٹی ہے لینگویجز کی. ٹھیک ہے، ہمیں تو یہاں بیٹھے ہوئے پوری طرح سے اندازہ بھی نہیں ہے کہ کیرالا اور گجرات میں جو ہے وہ آن دی گراؤنڈ سچویشن کیا ہے. اس کی وجہ یہ کہ سیاست کی کچھ حرکیات جو ہیں وہ میکرو لیول پہ نظر آ رہی ہوتی ہیں اور کچھ بالکل گراؤنڈ لیول پہ ہوتی ہیں. مجھ سے اگر کوئی ہمارے اپنے ملک پاکستان کا شہر کراچی ہے نا، اس پہ کوئی بائی الیکشن ہو رہا ہو تو کوئی مجھ سے پوچھے تو میں کہوں گا کہ بھیا یہ مجھ سے اس لیے نہیں پوچھیے کہ میں وہاں کے گراؤنڈ ریالٹی سے واقف نہیں ہوں. وہاں کے کسی رپورٹر سے، صحافی سے جو کراچی شہر کی حرکیات کو، ڈائنامکس کو سمجھتا ہو اس سے پوچھیے. ایک جو بہت ہی اہم فیکٹر ہے، میں اس پہ آپ کی بات کا جواب مکمل کرنا چاہوں گا. یہ جو انڈیا کا اسٹریٹجک الائنس ہے ود ویسٹ، یہ بہت فیصلہ کن ہے. یعنی جہاں امریکہ اور جو دوسری ریاستیں میں یورپ کی کہہ لیجیے ویسٹرن ورلڈ جو ہے وہ اگر آبادی میں یا مارکیٹ میں پیچھے رہتی ہے تو انڈیا از اے نیچرل الائی. چونکہ معاف کیجیے گا
جو اس خطے کے بعض ممالک نہیں کر پائے وہ انڈیا نے کر لیا جی کہ اٹامک نیوکلیئر کیپیبلٹی بھی حاصل کی جی اور بھی بہت کچھ کیا, لیکن they have been able to get themselves recognized as a responsible state. اچھا, اب اس میں کچھ نکات ہیں جنہیں پوری طرح سے بیان نہیں کیا جا سکتا, لیکن ٹو می یہ انڈیا کا بہت بڑا پلس ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی ہندوستان کے بہت سے موقف جو ہے وہ مانتی ہے. ٹھیک ہے, جس کا نتیجہ کیا ہے, یہ استحکام جو ہے یہ الٹیمیٹلی بیرونی سرمایہ کاری لاتا ہے. سرمایہ وہاں نہیں جاتا جہاں یہ معلوم نہ ہو کہ کل کو ذمہ داری کون لے گا, سچویشن کی کون لے گا, کل کو کیا ہوگا. انڈیا کا ویسٹرن ورلڈ کے ساتھ اسٹریٹجک جو الائنس ہے یہ انڈیا کا بہت بڑا پلس ہے. یہ اس کو ٹریڈ میں بھی سپورٹ کرتا ہے, یہ ان کی ایجوکیشن میں بھی سپورٹ کرتا ہے. انٹرنیشنل ریپوٹیشن اور تو اور چھوڑیے جو انڈین آرٹ ہے. اور دیکھیے یہ جو ہم جس خطے میں بیٹھے ہیں نا, یہاں پہ پاکستان, انڈیا اور بنگلہ دیش, ہم انہیرنٹلی انڈو یورپین فیملی آف لینگویجز اور ہسٹوریکلی ہمارا بھلے وہ کالونائزیشن تھی ہمارا تعلق رہا ہے. انڈیا چائنا ہیز لانگ بین این انڈسکورڈ کانٹیننٹ. یہ جو لینگویج کا بیریئر ہے, یہ جو ہسٹوریکل لنکس کا کنیکشنز کا بیریئر ہے, یہ جو کلچرل شوق ہے, جو کلچرل ڈفرینسز ہیں, مطلب ہمیں وہاں جا کے لگتا ہے, انہیں یہاں جا کے لگتا ہے. اگرچہ بہت بڑی تعداد میں چائنیز جو ہے وہ یورپ میں تعلیم کے لیے جا رہے ہیں, ٹورزم کے لیے جا رہے ہیں, فار ایسٹ کے کنٹریز جا رہے ہیں, ان کا جو ہے وہ جو اپروچ ہے ڈیولپمنٹ کی طرف, اقتصادیات کی طرف, وہ بڑی اپریشیبل ہے. لیکن میں اگین کہوں گا کہ جو ڈائکاٹمی, جو منقسم پالیٹی ہے کہ پولیٹیکل اسٹرکچر سسٹم اور اکانومی کی سمت, وہ آپس میں ڈف ٹیل نہیں کرتی چاہیے. اس کا ایک ہی راستہ ہونا چاہیے, ایک ہی ڈائریکشن ہونی چاہیے. اچھا, لیکن بھارت کے اندر یہ جو ایلیمنٹس ہیں ہندتوا والے, اور یہ جو گائے رکشا تحریکیں ہوتی ہیں, اور یہ جو اتنا ایکسٹریمزم ہے چاہے ایک چھوٹی تعداد میں ہی ہو, یہ بھارت کو کہاں لے کر جائے؟ چھوٹی تعداد میں تو نہیں, دوسری دفعہ جیت کے آ گئے ہیں بی جے پی والے, لیکن ابھی آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ بھارت جوڑو جو لے کے نکلے ہیں یاترا, یہ جن علاقوں سے گزری ہے اس میں وہ علاقے بھی شامل ہیں جہاں گاؤں رکشا جو ہے وہ بہت مضبوط ہے. ٹھیک ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو مجموعی مفادت, جمہوریت میں یہ صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ دور رس لانگ ٹرم میں اپنا ایڈوانٹیج دیکھتی ہے. انڈین سرمایہ کار کی ضرورت ہے سیکولرزم, انڈین سرمایہ کار کی, سرمایہ دار کی ضرورت ہے انکلوژن. They cannot afford to have a divided society. They cannot afford to have no-go areas. So ultimately, the philosophy promoted and adopted by BJP is bound to fail in India. That is my opinion, and I can always be wrong. But as far as a humble student of history, I can see جو ڈویسو پالیٹکس ہوتی ہے, جو کمیونل پالیٹکس ہوتی ہے, اٹ لیڈس یو ٹو الٹیمیٹ فیلئر. دیکھتے ہیں کہ اگلے انتخابات بہت قریب ہیں انڈیا میں, الیکشن جو کے چناؤ ہیں, دیکھتے ہیں کہ وہاں کیا ہوتا ہے. لیکن آئی ایم ہوپ فل, کیونکہ یہ جو ہائر لیول آف not just literacy, but the quality of education itself matters. ہمیں معلوم ہے کہ کبھی کاسٹ سسٹم کا مسئلہ اس طرح سے بھی موجود ہے کہ جو غریب میں اور امیر میں جو فاصلہ ہے وہ بہت زیادہ ہے, اور پولیٹیکل جو انفلوئنس ہے, the class differences and the caste differences also.
تو کلاس اور کاسٹ دونوں ابھی میں تک جو ہے سوچتی وہ ہوں کہ کاسٹ کا اتنا بڑا مسئلہ ہے بھارت کا، اس کے باوجود اتنی زیادہ ڈائیورسٹی وہ ہولڈ کیے ہوئے ہیں. وہ ہولڈ کیے ہوئے. وہ جو اس کاسٹ ایلیٹ سے یا اپر کلاسز جنہیں کہا جاتا ہے بائی وہ اس ڈیفینیشن میں، اس تناظر میں جس کو ہم ذات پات کا نظام کہتے ہیں، وہ تعداد میں تو تھوڑے ہیں نا. جہاں 1 پرسن 1 ووٹ چل رہا ہوگا جی تو وہاں الٹیمیٹلی پالیٹکس کو میجورٹی کی طرف جانا پڑے گا. ٹھیک ہے جی. اور اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ انڈین آئی ایکچولی I trust human capacity to see through its ultimate advantage. اور وہ سیکولرزم میں ہے، وہ ڈیموکریسی میں ہے، وہ ڈکٹیٹرشپ میں نہیں ہے، وہ مذہبی سیاست میں نہیں ہے، وہ ہندوتوا میں نہیں ہے. جی. تو ٹو مائی مائنڈ انڈیا میں اتنا انٹلیکٹ، اتنا ہیومن کیپٹل کی کوالٹی موجود ہے that they can rise above communal politics. BJP is nothing but communal politics. جی جی. تو آج کے ایپیسوڈ سے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیں.